अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल रिपोर्ट्स और मैं हूं बतूल राजपूत। आज के प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे बलूचिस्तान की सिक्योरिटी सूरत हाल के हवाले से। बलूचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन शाबान जारी है। पिछले कई दिनों में जो सिक्योरिटी की सूरत हाल रही है वो बहुत तशवीशनाक हो गई है। BLA और कुछ और प्रॉक्सीज़ की तरफ से इसकी ज़िम्मेदारी कबूल की गई है, लेकिन जो इसकी फ्रिक्वेंसी है वो अलावेंस पे भी सवाल उठ रहे हैं। और पिछले कुछ दिनों में बलूचिस्तान में आम शहरियों पे भी हमले किए गए। ज़ियारत चेक पोस्ट पे हमला हुआ इससे पहले, और फिर तीसरा वाक़या ये हुआ कि आर्मी कॉन्वॉय पे अटैक किया गया। ये पहली दफ़ा नहीं है कि बलूचिस्तान में हमने फ्रीक्वेंट अटैक्स देखे हैं, प्लान्ड अटैक्स देखे हैं, पूरी तैयारी के साथ देखे हैं। ऑल्दो पिछले कई दिनों में 30 से ज़ायद दहशतगर्द मारे जा चुके हैं, लेकिन इसका मुस्तकिल हल क्या गवर्नेंस से रिलेटेड है या कुछ और भी अनासर हैं, इसके ऊपर बात करेंगे। ज़हूर वलीदी साहब मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद है, इज़ मिनिस्टर फॉर प्लानिंग इन बलूचिस्तान। कामरान मुर्तज़ा साहब मुझे ज्वाइन करें, जो FA से उनका ताल्लुक़ है। बहुत शुक्रिया सर, आप ज्वाइन करें। ज़हूर साहब, बलूचिस्तान में हुकूमत हरनाई और ज़ियारत के पास डैम तामीर कर रही है और यहाँ पे दहशतगर्दों ने अटैक किया। 27 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हुए, मज़ीद हमले भी हुए। आप खुद प्लानिंग एंड डेवलपमेंट देखते हैं, इससे पहले भी इंफ्रास्ट्रक्चर को टारगेट किया जाता रहा, वाक़यात बढ़ रहे हैं। असल मसला क्या है? कोई शक नहीं है कि कितनी मेहनत की जा रही है इदारों की तरफ से इसको जड़ से ख़त्म करने के लिए, लेकिन हम ये देखते हैं कि जब भी नुकसान हुआ है वसी पैमाने पर हुआ है और कुछ किया नहीं जा सका। देखें जी, जो हालिया दहशतगर्दी का लहर आया है, जिसमें फ़ितरुल हिंदुस्तान और फ़ितरुल ख़वारिज ने जो है कार्रवाइयाँ की हैं, और ख़ासकर जो ज़ियारत के वाक़यात हुए हैं उसमें हमारी पुलिस की जो है शहादतें हुई हैं। इसके बाद जो है हमारी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज़ ने जो है शाबान में भरपूर कार्रवाइयाँ की हैं और तकरीबन कोई 39 के करीब दहशतगर्द जो है जहन्नुम हासिल किए हैं, और कुल मजमूई तादाद जो है जो जहन्नुम हासिल हुए दहशतगर्दों की 75 के करीब है, और उनकी सरकूबी जारी है। और इंशाअल्लाह ताला हुकूमत बलूचिस्तान और हमारी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज जो हैं, जब तक उनका ताक़ुब करते रहेंगे जब तक आखिरी दहशतगर्द जो है ज़िंदा रहेगा। और हुकूमत ने जो है ये तय किया हुआ है, वफाकी हुकूमत और हमारी जो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज ने, कि बलूचिस्तान की जो सरजमीन में जो है दहशतगर्दी को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। लेकिन ज़हूर साहब, गवादर भी हाई सिक्योरिटी ज़ोन है, वहाँ भी अटैक्स हुए। कल वज़ीर आज़म भी कोयटा पहुँचे, फील्ड मार्शल भी वहाँ पे मौजूद थे। एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ है। एपेक्स कमेटी जिन बुनियादों पे फॉर्मुलेट हुई है, ये कई सालों से इस तरह से काम कर रहे हैं, उसकी रीस्ट्रक्चरिंग होती रही है। लेकिन आपको क्या लगता है कि क्या है जिसको रीविज़िट करने की ज़रूरत है? क्या सिक्योरिटी को बढ़ाने की ज़रूरत है? क्योंकि जब हम गवर्नेंस की बात करते हैं तो उसका कोई ख़ास हमें जवाब मिलता नहीं है। आप सब कुछ फ़ौज के हाथ में भी नहीं दे सकते, सब कुछ सिक्योरिटी इदारों की ज़िम्मेदारी भी नहीं हो सकती जब तक गवर्नेंस बेहतर नहीं होगी। क्या इस बारे में बात हुई है? देखें, कल जो एपेक्स कमेटी की मीटिंग हुई जिसको प्राइम मिनिस्टर साहब ने चेयर किया और फील्ड मार्शल जनरल कासिम हुई और उनकी सारी टीम वहाँ मौजूद थी, इस बात का जो है अदा किया गया कि किसी भी सूरत में जो है दहशतगर्दों को यहाँ पर पनपने नहीं दिया जाएगा और उनकी सरखुदी की जाएगी और उनको जो है केपर किरदार तक पहुँचाया जाएगा। और जहाँ तक जो है दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं, तो ये किसी से ढकी चुकी बात नहीं है कि यहाँ इसके जो ताने बाने हैं वो बाहर से मिलकर, ख़ासकर जो है अफगानिस्तान की सरजमीन जो है वो इस्तेमाल हो रही है, जिसमें अफ़गान गवर्नमेंट और इंडिया जो है बराह रास्त मुलव्वस हैं। बिल्कुल वलीदी साहब, ये कैसे हक़ाइक़ हैं कि इस पर तो बहस और डिबेट बनती ही नहीं है। मैं कामरान साहब को शामिल करती हूँ। कामरान साहब, सियासतदानों की क्या इनपुट है? हम लोग अपनी टीन एज से बचपन से सुन रहे हैं कि एक पॉलिटिकल लूप होल है बलूचिस्तान में जो अनफिल्ड है, अभी तक है। पॉलिटिकल विल नहीं है, ये भी बड़ा रिपीटेड टर्मिनोलॉजी है बलूचिस्तान को लेके हुकूमत की तरफ से। जब अपोजिशन APC की तो हुकूमत की तरफ से उसमें कोई भी शामिल नहीं हुआ, फिर अपोजिशन शिकायत करती है कि हमें लूप में नहीं लिया जाता, तो ओनरशिप तो कोई भी नहीं ले रहा, फिर ना गवर्नमेंट लेती है ना अपोजिशन लेती है, पॉलिटिकल मेचोरिटी दिखाई नहीं देती। आज आप एक इरादा कर लीजिए कि इस सूबे को, सूबा बलूचिस्तान को, आपने 3 चीज़ें अपने दस्तूर और कानून के मुताबिक इंश्योर करनी है। एक, यहाँ पे यहाँ के लोगों का हक की मलकियत आपके अपने कानून के मुताबिक इंश्योर करना है, बात ख़त्म हो जाएगी। नंबर 2, आपने लोगों को
यहाँ के लोगों को उनका हक हाकिमियत देना है ट्रू सेंस में। ये दो। तीसरा, यहाँ के लोगों को आपने पाकिस्तान के कानून के मुताबिक, अपने कानून के मुताबिक ये इंश्योर करना है कि उनके साथ कानून का बर्ताव किया जाए, कानून के मुताबिक बर्ताव किया जाए। इससे ज्यादा ये आज जो है ना, ये 3 बातें आप इस पे अमल कर लीजिए कि हम पाकिस्तानी कानून के मुताबिक, आपके अपने कानून के मुताबिक हम आपसे ये डिमांड रख रहे हैं कि ये 3 चीज़ों को इंश्योर कर लीजिए, बलूचिस्तान के हालात आज ठीक होना शुरू हो जाएंगे। अगर आप यहाँ की ज़मीनों को लूट का माल समझेंगे, अगर यहाँ पे हक हाकिमियत को लूट का माल समझेंगे, यहाँ पे कानून के खिलाफ लोगों को उठा के ले जाना जो है वो उसको जो है ना वो लूट का माल समझेंगे, फिर आप हालात ठीक नहीं कर पाएंगे। हालात ठीक करने हैं, आए उस समाजी मुआहदे पे आए, उस समाजी बंधन पे आए जो हमारे इस मुल्क के लिए हमने आपस में किया हुआ है, जिसको दस्तूर कहा जाता है। जिस दिन आपने उसके ऊपर अमल करना शुरू कर दिया, मामला आपके बेहतर होना शुरू हो और कामरान जाएंगे। साहब, इन कैमरा सेशन के मुतालबे को पूरा करने से भी चीज़ें बेहतरी की तरफ जा सकती हैं। टीटैप ने ये मुतालबा किया है कि इन कैमरा ब्रीफ करें, अपोजिशन को एतमाद में लिया जाए। मौलाना ने भी हमने कहा कि 100 गवर्नमेंट जी 100 दफा कहा हमने कि आ जाइए, इन कैमरा अगर कोई बातें आप खुल के नहीं कर सकते, आप इन कैमरा कर दीजिए। हम अंडर ओथ होते हैं कि हम उन बातों को डिस्क्लोज नहीं करते। हम सारे पाकिस्तानी हैं, हम सबको इस पाकिस्तान से मोहब्बत है, मगर पाकिस्तान के मामलात को डील करने के लिए जो आपने दवाई तजवीज़ की हुई है वो दवाई ठीक नहीं है। वो दवा जो है वो कोई और चाहिए। आपकी दवा गलत है, और दवा की गलत की जो है वो सबूत उसका ये है कि जो आप दवा दे रहे हैं बीमारी बिगड़ रही है। तो अभी ज़ोहर भाई मेरा है भाई है, ये कह रहे हैं कि मामला ठीक हो जाएंगे, और हमने बहुत जो है ना सही समत में एक्शन शुरू किए हैं। अल्लाह करे कि सही समत में एक्शन हो और मामला सही हो जाए, मगर वो ये कोई टाइमलाइन देंगे या फिर ये मर्ज बढ़ता जाएगा जो दवा कर रहे हैं। आप देख लीजिए कि मर्ज हर दिन आने वाले दिन में मर्ज बढ़ रहा है। तो जब बढ़ रहा है तो फिर अगर आप साथ जो ना 100 दफा कह दें कि इंशाल्लाह ऐसे हो जाएगा, माशाल्लाह ऐसे हो जाएगा, अल्लाह ये करेगा, अल्लाह वो करेगा, अल्लाह यकीनन अच्छा करेगा, मगर अच्छा जो है ना वो उस वक्त करेगा जब आप उसके लिए दवा दुरुस्त तौर पे चुन लेंगे। इसकी वजाहत कामरान साहब वलीदी साहब से ले लेते हैं कि वो जो कह रहे हैं कि नई सिमत में काम करना शुरू किया है। वलीदी साहब, वो नई सिमत क्या है? वी रियली वांट टू नो दैट। लोग गवर्नेंस पे सवाल उठाते हैं, तो क्या आप किसी की अकाउंटेबिलिटी हो रही है? कुछ इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन तो पहले भी हम सुनते हो रहे हैं, लेकिन इस दफ़ा क्या है नया जिस पे आपको यकीन है कि अब हम इससे दहशतगर्दी से मुस्तकिल बुनियादों पे अपनी जान छुड़वा सकते हैं? देखिए, ये जो दहशतगर्दी के वाक़यात जो हो रहे हैं, इसके पीछे वजूहात और मुहर्रकात भी जानने की ज़रूरत है। बलूचिस्तान का टेरेन इतना बड़ा है और आपके बॉर्डर जो है इतने सारे पोरस हैं कि वहाँ पे जो आसानी से इन्फिल्ट्रेशन हो रही है। जहाँ तक गवर्नेंस का मामला है, तो इस हुकूमत ने जो है वो तय किया हुआ और सबतोड़ कोशिश कर रही है कि जी गवर्नेंस के जो डेप्सेस हैं उनको कवर किया जाए, और जो तरक्याती हमारा फेज़ है उसको जो है स्पीड अप किया जाए। तो इस पर जो है काम हो रहा है, और जहाँ जहाँ पे जो गलतियाँ होती जा रही हैं वहाँ पर जो है कोर्स करेक्शन भी साथ हो रहा है। और इस जो कल की एपीसी की जो अपेक्स कमेटी की जो मीटिंग हुई थी, उसमें जो है तमाम पहलुओं का जायजा लिया गया है, और उसको मजीद जो है वो बेहतर करने की जो है कोशिश की जा रही है। लेकिन बुलेदी साहब, जो इसमें आइडियोलॉजिकल फैक्टर है, क्या उसको भी आप एड्रेस करते हैं? क्योंकि ये तो हम जानते हैं कि एक्सटर्नल टेरर फाइनेंसिंग हो रही है, एक्सटर्नल फैक्टर्स इसमें इन्वॉल्व हैं, लेकिन इंक्लूसिवली जो ज़िम्मेदारान हैं उनको उनको सही रास्ते पे करने के लिए क्या करना चाहिए? मैंने बलूचिस्तान में बहुत एक्सटेंसिवली काम किया है, वहाँ पे लोगों को काउंसिल करने के सेंटर्स बनाए गए हैं, मराद दी गई हैं, जॉब्स दी गई हैं, बहुत कोशिश की जाती रही है कि वो इस रास्ते पे ना जाएं अगर उनको अपॉर्चुनिटीज़ नहीं भी मिल रही वहाँ के गवर्नेंस के तहत। लेकिन इसके बावजूद क्या है, लूपहोल है वो जो आपको लगता है कि आपको पूरी तरह कामयाबी नहीं मिल रही? देखिए, एक तो चीज़ हमें समझनी होगी कि दहशतगर्दी की कोई आइडियोलॉजी नहीं है, ना इसकी कोई कौमियत है और ना ही इसका कोई जो है मजहब है। दहशतगर्द सिर्फ दहशतगर्द है। हाँ, जहाँ तक जो जिस तरह हमारी यूथ की वो ब्रेन वॉशिंग कर रहे हैं, उसके लिए हुकूमत ने जो है यूथ इंगेजमेंट प्रोग्राम शुरू किए हैं, रोज़गार के जो है नए मौके खोल रहे हैं,
اور لوگوں کو جو ہے وہ نوکریاں مل رہی ہیں. تو ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم یوتھ کو جو ہے وہ انٹیگریٹ کریں ریاست کے ساتھ, اور جو عناصر ریاست کے خلاف جو ہے زہرآلود باتیں کرتے ہیں ان کو جو ہے بے نقاب کیا جا رہا ہے, اور ریاست جو ہے حکومت جو ہے بالکل ایک واضح پالیسی لے کے آگے بڑھ رہی ہے. لیکن بلیدی صاحب کچھ اور دیر پہلے میں نے آپ سے دہشت گردی کا یہ جو سوال ہے کیا تھا, میں اس کو دہرانا چاہتی ہوں, آپ واضح کر دیں کہ کیا کسی کو آپ نے سزا دلوائی ہے, کیا کسی کی اکاؤنٹیبلٹی کی ہے؟ جیسے پولیس اسٹیشنز پہ حملے ہو رہے ہیں, اس کے بعد بار بار یہ ہوتا ہے کہ یہ ایسے اٹیکس کا سدباب ہونا چاہیے, تو کس کو ذمہ دار ٹھہرایا؟ کسی کی اکاؤنٹیبلٹی کی, کسی کو سزا دی, کہیں آپ کو کوئی ریکلیسنس نظر آئی اپنی طرف سے؟ دیکھیں, سچ تو کسی کو ہم جو ہے اس کا براہ راست ابھی تک ہم ذمہ دار نہیں ٹھہراتے, لیکن اوورآل جو محرکات ہیں, اوورآل جو وجوہات ہیں, اس پر جو ہے غور کرنے کی ضرورت ہے. ہاں, البتہ جہاں جہاں لیپسز ہیں ان کو جو ہے غور کیا جا رہا ہے ان پر, اور ان پہ کوشش کی جا رہی ہے کہ ان کو امپروو کیا جائے. اور جو افسران یا جو ذمہ دار اپنا کام پورا نہیں کرتے تو ان کی بھی اکاؤنٹیبلٹی ضروری ہے, اور حکومت جو اپنے پہ کر رہی ہے. ٹھیک. اور جو پچھلے دنوں زیارت کا واقعہ ہوا ہے, اس پر جو ہے وزیر اعلیٰ صاحب نے جو ہے ایک ہائی لیول کمیٹی بنائی ہے جو اس بات کا جائزہ لے گی کہ اگر کوئی نیگلیجنس ہوئی ہے یا کہیں سے جو ہے کوئی اس طرح کی کوئی بات آئی ہے تو اس کو جو ہے وہ پھر طے کر کے اس پر جو ہے وہ کارروائی کی جائے گی. ٹھیک. کامران مرتضیٰ, یہ تو آپ بتا چکے کہ ہمارے اندر کہاں کمی ہے, لیکن جب ہم بار بار اس بات پہ بھی بطور قوم یقین کرتے ہیں کہ بھارتی فیکٹر ملوث ہے, افغانی فیکٹر انوالوڈ ہے, اسرائیلی سپورٹ بھی ہے, تو اس میں جو سفارتی سطح پہ کرنا چاہیے, کیا اس سے آپ مطمئن ہیں؟ کیونکہ اب تو بہت سے فرنٹس ہیں جہاں پہ پاکستان کی ریپرزنٹیشن ہو رہی ہے, پاکستان کو بہت کچھ کرنا پڑ بھی رہا ہے اور بہت ٹرکیلی کرنا پڑ رہا ہے, تو ہم اس کو کیسے اس بات کو آگے بڑھا سکتے ہیں؟ ڈوزیئرز تو بہت دفعہ جا چکے ہیں یونائٹڈ نیشنز میں بلوچستان کو لے کے. ایسا ہے کہ بلیدی صاحب کہہ رہے ہیں تو یقیناً درست کہہ رہے ہوں گے, یا سی ایم صاحب فرماتے ہیں, یا پی ایم صاحب فرماتے ہیں, یا اور باقی دیگر صاحبان جو فرماتے ہیں وہ درست فرماتے ہوں گے. مگر پھر اگر فرض کرنے کی اس طرح سے کوئی انٹرفیرنس ہے اور یہ درست فرما رہے ہیں, پھر دن جو ہے وہ صرف ڈوزیئر نہیں بھجوائے جاتے یو این کے پاس, بلکہ پھر وہاں پہ ایشو کو افیکٹولی جو ہے وہ ریز کیا جاتا ہے, اور اس کا جو ثبوت ہوتا ہے وہ پیش کیا جاتا ہے. آپ صرف انڈیا کا نام تو لے رہے ہیں, مگر کوئی ایسا ثبوت اس کے اگینسٹ اگر آپ لاتے بین الاقوامی اداروں میں, اور اس کی لیکن کامران صاحب, ڈی جی ایس پی آر نے اپنی بریفنگز میں کئی دفعہ ثبوت سامنے رکھے ہیں, میڈیا کے سامنے رکھے ہیں. ہمارے سامنے تو نہیں رکھنے تھے نا, جنہوں نے مداخلت کرنی ہے, یعنی وہ بین الاقوامی ادارے جو اس پہ پریشر ڈال سکتے ہیں, جو ان کو ٹھیک کر سکتے ہیں, جو ان کے لیے درستگی کی بات کر سکتے ہیں, یا جو ان کے خلاف ایکشن لے سکتے ہیں, ان کے سامنے یہ رکھنے ہیں نا. میرے سامنے رکھیں گے تو میں تو اس کو ویریفائی بھی نہیں کر پاؤں گا کہ وہ لیکن کامران صاحب, ابھی یہ تو ڈی جی ایس پی آر نہیں کریں گے, نہ یہ فوج کرے گی سر, یہ تو سیاستدان کریں گے. جی بالکل, سیاستدان کریں نا, تو سیاستدان کریں, اپنا کام کریں. سیاستدانوں کو اپنا کام یقیناً کرنا چاہیے, یا پھر ایسے کر لیں نا, یہ کام اپوزیشن کو دے دیں, یہ پھر ہم کر لیتے ہیں ان کی جگہ. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ پھر یہ کمیونیکیشن گیپ ہے جو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کے پاس وہ اتھارٹی نہیں ہے, یا کلیئرٹی نہیں ہے؟ یہ نااہلی ہے نا. اگر تو جو ہے اس سب معاملوں میں ہندوستان یا کوئی اور ملک انوالو ہیں, اور یقیناً انوالو ہوں گے, اس میں سے بعض ایسے بھی ہیں جس کے بارے میں پی ایم کہتے ہیں کہ ہم اس کا نام نہیں لے سکتے, اس کی وجہ موجود ہے. اور اگر ہیں ایسا تو وہ درست یقیناً کہہ رہے ہوں گے, تو پھر آپ اس کو بین الاقوامی اداروں میں لے جائیں نا. اب آپ کے یہاں لوگ مر رہے ہیں, کامران صاحب, میں چونکہ آپ میرے پروگرام میں ہیں تو میں آپ سے ایکسپیکٹ کر سکتی ہوں ایک جواب. کیا آپ اس کے بعد یہ پریشر بلڈ کریں گے موجودہ گورنمنٹ کے اوپر کہ وہ سابقہ ڈوزیئرز کی بنیاد پہ, ریسنٹلی ہونے والے حملوں کی بنیاد پہ, یا وہ پروفز جو ڈی جی ایس پی آر اور باقی ادارے شیئر کرتے رہے میڈیا کے ساتھ, انٹرنیشنل میڈیا کے ساتھ, اور ان کے مطابق انٹرنیشنل فورمز پہ بھی, تو سر آپ پی ایم کو, میں بس یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ کیا آپ پی ایم کو پہ دباؤ دیں گے, کیونکہ آپ پولیٹیکل میٹرز میں تو بہت اچھا پریشر گروپ بنتے ہیں, کیا اس معاملے میں آپ اچھا پریشر گروپ بن سکتے ہیں؟ ایسا ہے
ایک تو میری حیثیت آپ دیکھ لیجئے کہ میری حیثیت کیا ہے. دوسرا, جب بھی ہم نے بلوچستان ایشو جو ہے پارلیمان میں ریز کیا ہے, اس کو ٹیکنیکلی یہ کل کرتے ہیں, اس کی باری نہیں آتی ہے. یہ ہر دفعہ بلوچستان, یہ کئی سالوں سے مسلسل جو ہے نا یہ ایشو ریز ہو رہا ہے. تو جب ایشو ریز ہوتا ہے تو اس کو جو ہے وہ یا تو وہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ آپ نے جو ہے نا اس کی جو ہے نا لینگویج ٹھیک نہیں رکھی, یا اس کا جو ہے نا کوئی اس میں جو ہے نا اس کے وہ اس کے اندر کوئی خرابی خامی نکال لیتے ہیں, اور جب خرابی خامی کے بغیر اس کو وہ کرتے ہیں تو تب اس کو جو ہے نا وہ لگاتے ہیں جو آخری دن میں, اور آخری دن میں وہ کل ہو جاتا ہے. تو اس طرح سے وہ قالین کے نیچے جو ہے نا یہ گند کو چھپایا جا رہا ہے. جب قالین کے نیچے کارپٹ میں ڈال دیں گے نیچے اس کے, تو پھر معاملات جو ہے وہ اس طرح, جب ڈبیٹ نہیں ہوں گے اس کا حل نہیں نکلے گا. پارلیمان اسی لیے ہوا کرتا ہے کہ اس میں ڈبیٹ کی جائے, اس میں آپ ان پٹ لیں. مجھ سے اچھے لوگ جو ہے نا وہ اس میں اپنی ان پٹ دینے کے لیے تیار بیٹھے ہیں, اور وہ حکومت کی مدد کرنا ٹھیک چاہتے ہے. ہیں. یہ صرف کامران صاحب, حکومت کا پاکستان نہیں ہے, کہ ہمارا بھی پاکستان ہے. I'll hold you here sir. آپ تو فیڈرل کی اپوزیشن ہے. بلیدی صاحب, جو بلوچستان میں اپوزیشن ہے, کیا آپ ان سے کمیونیکیٹ کرتے ہیں؟ کیونکہ یہ تو فیڈرل کی اپوزیشن اتنی ناراض نظر آ رہی ہے, تو جو صوبائی اپوزیشن ہے وہ شاید مطمئن ہوتی ہو. کیا آپ ان سے کمیونیکیٹ کرتے ہیں جو بھی معاملات چل رہے ہیں بلوچستان کے؟ دیکھیے, صوبے میں جو اپوزیشن ہے وہ تو اپنا آئینی اور قانونی رول جو ہے وہ ادا کر رہی ہے, اسمبلی کے اندر بھی اور اسمبلی کے باہر بھی. جہاں جہاں حکومت کی جو ہے کورس کریکشن کی ضرورت ہے, وہ تو اسمبلی میں جو ہے وہ بولتے ہیں اور جو ہے انشاء نہیں کرتے ہیں. تو ان کے ساتھ تعلق بھی ہمارا اچھا ہے. بلوچستان کی جو ہے اپنی روایت ہے, لوگ اپوزیشن بھی کرتے ہیں, تعلقات بھی جو ہے رکھتے ہیں. اور ہمارا سی ایم صاحب جو ہیں ان کو اچھی طرح جو ہے پتہ ہے کہ اپوزیشن کے ساتھ جو ہے کیسے ڈیل کیا جاتا ہے, اور وہ بھی اپنا رول جو ہے بخوبی اور قانون اور آئین کے مطابق نبھا رہے ہیں. جہاں تک مسائل کی بات ہے تو مسائل کو جو ہے ہم حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ ہم جو ہے پوری ہماری جتنی بھی پولیٹیکل جماعتیں ہیں جو اسمبلی کے اندر بھی ہیں باہر بھی ہیں, ان سے بھی ہم مشاورت کرتے ہیں, اور ان کو بھی ہم ویلکم کرتے ہیں کہ وہ آ کے جو ہے اپنی مفید مشورہ جو ہے حکومت کو دیں, اور حکومت ان پہ عمل کرے گی. اور یہ صوبہ اور یہ ملک ہم سب کا ہے, اور ہم نے مل کے جو ہے اس کو ٹھیک کرنا ہے, اور مل کے جو ہے اس کی جو ہے کمزوریاں کم کرنی ہیں. بلیدی صاحب, ایک سوال میں ریسنٹلی تھی بلوچستان میں, اور ہم نے بڑے اہم جگہوں پہ وزٹ کیا, اور وہاں پہ جو سویلینز تھے وہ بہت نالاں رہتے تھے. فار ایگزامپل اچکزئی صاحب کے حلقے میں تھی, تو وہاں پہ انہوں نے کہا وہ تو نہیں آتے یہاں پہ. تو جو سیاستدان وہاں سے جیتے ہیں وہ جب وہاں پہ جائیں گے, جی بلیدی صاحب میں یہ کہہ رہی ہوں کہ جو سیاستدان بلوچستان سے جیتے ہیں, چاہے وہ الیکٹیبلز ہیں, وہ انڈیپینڈنٹ لڑ رہے ہیں, وہ کسی پارٹی کے ساتھ ہیں, وہ ان کے جو ووٹرز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جیت تو جاتے ہیں یہاں سے کسی بھی وجہ سے, لیکن وہ واپس نہیں آتے. تو کیا آپ وہاں کی نمائندگی کرتے ہیں, کیا آپ وہاں پہ ابھی کوشش نہیں کر رہے کہ وہ عوام کے ساتھ کنیکٹ کریں؟ کیونکہ میں نے پچھلے 12 سال میں جتنا فوج کو عوام کے ساتھ کنیکٹ کرتے دیکھا ہے اپنی آنکھوں سے, اب وہ میرے اس جملے سے کسی کو اعتراض بھی ہو سکتا ہے, اتنا میں نے سیاستدانوں کو کنیکٹ کرتے ہوئے نہیں دیکھا. اب وہ کنیکٹ کرنا غلط ہوگا صحیح ہوگا وہ ڈیبیٹ الگ ہے, لیکن پاکستان کے سیاستدان کب جا کے بلوچستان کی عوام کے ساتھ کنیکٹ کرتے ہیں, اور مستقل بنیادوں پہ کنیکٹ کرتے ہیں, اور بار بار جاتے ہیں؟ اگر انہیں ڈر لگتا ہے تو وہاں سے الیکشن ہی نہ لڑیں, بٹ وی پریزنس دیئر, وائی؟ دیکھیں, آپ کے سوال کے جو ہے دو پہلو ہیں. ایک تو جو بلوچستان کے لوکل سیاستدان ہیں جو نیشنل اسمبلی کی جو ہے الیکشن لڑتے ہیں یا صوبائی اسمبلی بھی لڑتے ہیں, کچھ جیت جاتے ہیں, جو ہے اس پروسیس کا حصہ رہتے ہیں اور نہیں جیت پاتے. لیکن ادھر ون وے اور ادر وے ان کا رابطہ جو عوام کے ساتھ رہتا ہے. البتہ مشکلات ہیں اور آج کل دہشت گردی کی وجہ سے, لیکن یہ بالکل بات جو ہے غلط ہے, اور غلط پرسپشن ہے کہ جو ہے وہاں کے الیکٹڈ نمائندے جو ہیں وہ ڈسکنیکٹ ہیں. ہر کوئی اپنے حلقوں میں جاتا ہے اور اپنے لوگوں کے ساتھ جو ہے رابطے میں رہتا ہے. البتہ جو ہماری وفاقی جماعتیں ہیں ان کا بھی جو ہے اس حکومت میں جو ہے اچھا خاصا رول ہے, لیکن چونکہ بلوچستان کی سیٹیں کم ہیں, وہاں پہ نیشنل اسمبلی کی کوئی 16-17 سیٹیں ہیں, تو اس وجہ سے جس طرح کی توجہ لاہور, اسلام آباد یا پشاور یا کراچی کو ملتی ہے, اس طرح کی شاید بلوچستان کو نہیں مل پا رہی ہے. اس پہ جو ہے ایک سنجیدہ ڈبیٹ کرنے کی ضرورت ہے, تاکہ جو ہمارا نیشنل لیڈرشپ ہے بلوچستان کی زیادہ جو ہے اس کی کنیکشن مزید بڑھ جائے. بہت شکریہ آپ دونوں.
کر رہے تھے بلوچستان کا مسئلہ اگر آپ کتابوں میں اٹھا کے دیکھیں تو آپ بہت ریپیٹڈ ٹرمینالوجیز آپ کو نظر آئیں گی، لیکن اس کا ایک بہت سمپل حل یہ ہے کہ آپ اس کو اسی طرح ٹریٹ کریں جو پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ ہے، اسی پولیٹیکل سیریسنس سے آپ اس سے ریلیٹ کریں. جو سیکیورٹی کے کنسرنز ہیں وہ اس کے ذمہ دار سیکیورٹی ادارے ہیں، لیکن جو وہاں کی ایجوکیشن ہے، ہیلتھ ہے، ڈیولپمنٹ ہے، جو وہاں پہ لوگوں کے معاشرتی مسائل ہیں، وہ اس کو ایڈریس سیاست دانوں نے کرنا ہے. کتنے ہسپتال دوسرے ادارے بنائیں گے، کتنی یونیورسٹیز دوسرے اداروں کی اونرشپ کے ساتھ ہوں گی، اس میں گورنمنٹ کی فنڈنگ کہاں ہے؟ اگر آپ یہ نمبرز دیکھیں آپ کو بہت مایوسی ہوگی کہ وہ پیسہ کس پریشر سے ڈیڈیکیٹ کیا جاتا ہے، اور پھر جب وہ ٹرکل ڈاؤن کرتا ہے تو وہ جسٹ اے پورشن آف اٹ از امپلیمنٹڈ. تو اس سے آپ کو سیاسی سنجیدگی کا اندازہ ہوگا. یہاں پہ ایک بریک لیتے ہیں پھر واپس آئیں گے. پروگرام میں خوش آمدید. آگے بڑھتے ہیں اور جس خبر کو میں آپ سے شیئر کروں گی وہ میرے لیے مضحکہ خیز بھی ہے، تھوڑا عجیب بھی ہے کہ ایک طرف جہاں پہ پاکستان میں انفلیشن زیادہ ہے، آئل پرائسز کی وجہ سے مڈل کلاس، لوور مڈل کلاس کو جو چیلنجز ہیں، اینڈ دی ادر نیوز جو بن جاتی ہے وہ یہ ہے کہ پارلیمنٹیرینز کے بچوں کو بلو پاسپورٹس دیے جائیں. اور کے پی اسمبلی میں جو بل منظور ہوا اس کا کانٹینٹ بھی آپ دیکھیں گے تو پریشان ہو جائیں گے کہ یہ کس ملک سے ان لوگوں کا تعلق ہے جو یہ سارے آئیڈیاز دے رہے ہیں. اس پہ بات کرنے کے لیے احمد بلال محبوب صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، سربراہ پلڈیٹ ہیں. سر بہت شکریہ آپ جوائن کر رہے ہیں. سر مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ جیسا بندہ جو رائٹ ٹو انفارمیشن پہ بات کرتا ہے، جو اتنا ریسرچ لوکل باڈیز پہ بات کرتے ہیں، جو سیاستدانوں کو لوگوں سے کنیکٹ کرنے پہ بات کرتے ہیں، مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ کون سا سوال ہے جو میں آپ سے پہلا پوچھوں. ایک طرف بلوچستان میں حالات خراب ہیں، ہمارے جوان شہید ہو رہے ہیں، کشمیر میں حالات ٹھیک نہیں ہیں، تیل کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، عوام اس پریشر کو نہیں لے پا رہی، اور کے پی اسمبلی میں جو بل پاس ہوا اور ارکان اسمبلی اور ان کی فیملیز کو تاحیات بلو پاسپورٹ ملے گا یہ کہا جا رہا ہے. پھر آج سینٹ کی قائمہ کمیٹی نے اسی قسم کا ایک قانون کی منظوری دی جس کے مطابق پارلیمنٹیرینز کے بچوں کو یہ پاسپورٹ دے دیے جائیں گے. یہ بے حسی کیوں ہے اور پرائرٹی کیسے؟ ہاؤ ڈو یو تھنک لائک دیٹ؟ آئیڈیا کہاں سے آ گیا آپ کو؟ یہ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ اٹس کوائٹ الارمنگ فار می. جی بہت شکریہ. اس میں دو تین الارمنگ باتیں ہیں. پہلی الارمنگ بات تو یہ ہے کہ یہ بل پاس ہوا اپریل میں اور پھر اسے چھپا لیا گیا اور اس کو پبلک نہیں ہونے دیا گیا. اب یہ اتفاق سے پبلک ہوا ہے اور اس کے گورنر صاحب نے اس کی منظوری بھی دے دی اس زمانے میں، پھر بھی یہ پبلک نہیں ہوا. عموماً جو بل پاس ہوتا ہے وہ اسمبلی کی ویب سائٹ کے اوپر آ جاتا ہے تو لوگوں کو اس کا کنٹینٹ پتہ چل جاتا ہے. یہ نہیں ہوا. تو ایک تو یہ چھپانے کی کوشش کی گئی، یہ بہت تشویش کی بات ہے کہ کوئی بھی چیز آپ پاس کر دیں اور پھر اس کو پبلک کو ہوا نہ لگنے دیں. دوسری بات یہ ہے کہ اس کے اندر جو مطالبے کیے گئے ہیں، جو بل کے اندر ایک تو مطالبہ ہے، اور اچھی بات یہ ہے کہ وہ ان کے بس میں نہیں تھا. یہ پاسپورٹ کا جو انہوں نے بل میں لکھا ہے یہ کرنا تو مرکزی حکومت نے ہے، فیڈرل گورنمنٹ نے، اور فیڈرل گورنمنٹ کے پاس یہ ریکمنڈیشن کے طور پہ جائے گا. اور میری خواہش اور کوشش یہ ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ اس کو ایکسیپٹ نہیں کرے گی. لیکن اگر اس کو ایک طرف بھی رکھ دیا جائے تو دوسری جو باتیں ان سب نے کہی ہیں، جو دوسری فیسلٹیز انہوں نے اس کے اندر جو صوبائی حکومت کے اپنے اختیار میں ہیں وہ کر لی ہیں، وہ بھی بہت زیادہ ایکسیسو ہیں. ریسٹ ہاؤسز میں ٹھہرنا، ان کے بچوں کا ٹھہرنا، ان کی صحت کے بارے میں، اور پھر اس میں اکثر باتیں تاحیات ہیں. بالکل بالکل احمد صاحب، یہ دیکھیں اٹس کوائٹ انٹرٹیننگ. اس میں لکھا ہوا ہے کہ جو شریک حیات صاحبہ یا صاحبہ ہوں گے کسی کے بھی، ان کو یہ سہولت تاحیات رکھنے کی گنجائش بھی رکھی گئی ہے. کیوں؟ جی اس لیے کہ ایک دوڑ لگی ہوئی ہے اپنے سہولتوں میں اضافے کے لیے اور اپنے پریولیجز کو بڑھانے کے لیے. دوسری اسمبلیوں میں بھی کچھ اس طرح کی چیزیں ہوئی ہیں، انہوں نے کہا کچھ اور بڑھا کے اس کو کیا جانا چاہیے. اور دیکھیے کلبز کی ممبرشپ بھی
प्रिविलेजेस में दाखिल है, जो नेशनल असम्बली और सेनेट के मेंबर्स हैं, उनके लिए ये इस्लामाबाद क्लब की मेंबरशिप का दरवाज़ा खुला है। वो चाहें तो वो मेंबरशिप फ़ौरन मिल जाती है। दूसरे लोगों को 10-10 साल इंतज़ार करना पड़ता है और बड़ी लंबे पैसे देने पड़ते हैं। नहीं, और ये सर अक्सर privilege पैसे की दे के दौड़ भी है। आपकी बारी नहीं आती, पैसे दे के भी आपकी जी, बारी नहीं बिल्कुल। आती। जी, 10 साल इंतज़ार करना पड़ता है, बाज़ केसेस में उससे भी ज़्यादा करना पड़ता है। तो ये दुरुस्त है। ये बड़ी एक अफसोसनाक स्टेट ऑफ माइंड है। और उसमें एक अफसोस का पहलू ये भी है कि इमरान खान साहब जब वज़ीर आज़म थे तो उन्होंने बारहा ऐसी तमाम कोशिशों की बहुत मजम्मत की। पंजाब असम्बली में मुझे याद है कि वहाँ पे भी एक बिल पास हुआ था, तो उन्होंने गवर्नर को कह के उसे रुकवा दिया था कि उसको एसेट ना दी जाए। तो ये उनकी पार्टी जो है वो अब खैबर पख्तूनख्वा में वो तमाम चीज़ें कर रही है जिसको इमरान खान साहब ने पब्लिकली अपोज किया था। और इसमें एक अफसोस की बात यह है कि इमरान खान साहब जब पंजाब असम्बली के अंदर अपोज किया था तो उसको भी 2 माह के बाद दोबारा उसको किसी तरीके से पास करके खामोशी से उसको भी लागू कर दिया गया था। तो ये अनफॉर्चुनेट है क्योंकि मेंबर्स की इतना दबाव है कि उसको अगर आप पार्टी का लीडर भी रेजिस्ट करना चाहे तो मुझे लगता है कि वो नहीं कर पाएगा, बगावत हो जाएगी उनके खिलाफ। और बिलाल साहब ये मैं सोच रही थी और क्योंकि जब बजट पास करना था तब पीटीआई को अपना लीडर बहुत याद आता है और वो कहते हैं मुशावरत ज़रूरी है। तो जब इस तरह की रिकमेंडेशन आई तब इमरान खान याद, ये सब इमरान खान के बगैर कैसे हो गया? जी हाँ, ये बहुत अफसोस की बात है। और इसमें पीटीआई के जो स्पोक्स पर्सन हैं उन्होंने एक से ज़्यादा दफ़ा ये कहा कि हो तो गया है लेकिन इस पे हम अमल नहीं करेंगे, इसको वज़ीर आला इसको रिवर्स कराएंगे। लेकिन ऐसे कोई आसार नज़र नहीं आते, मुझे नहीं लगता, क्योंकि लोग कुछ दिन इसके बारे में बात करेंगे, कुछ अखबारों में चलता रहेगा सिलसिला मीडिया में, और उसके बाद खामोशी हो जाएगी, कोई और खबर इसकी जगह ले लेगी, तो चुपके से ये तमाम प्रिविलेजेस इनको मिल जाएंगे। मैं सैलरी की हद तक तो इनसे इत्तफाक करता हूँ क्योंकि ये अब फुल टाइम जॉब है और ये अज्यूम नहीं करना चाहिए कि तमाम मेंबर्स जो इलेक्ट होके आते हैं वो इतने अमीर होते हैं कि उन्हें सैलरी की ज़रूरत नहीं होती। तो उन्हें मार्केट की सैलरी तो दी जानी चाहिए, लेकिन जो बाकी प्रिविलेजेस हैं जिनका अभी आपने जिक्र किया है, तो कुछ के बारे में मैंने तबसरा किया है, ये बिल्कुल नाजायज़ है, ये नहीं होने चाहिए। और ये एक शर्मनाक है। आवाम का दबाव इतना होना चाहिए कि पार्टी और चीफ मिनिस्टर साहब इसे वाकई इसमें तरमीम करके इसमें से बहुत सी चीज़ें जो नाजायज़ हैं उनको रोके और वफाकी हुकूमत इसको पासपोर्ट जो ब्लू पासपोर्ट है वो उन मेंबर्स को और उनके फैमिली को ताहयात देना बिल्कुल कबूल ना करें। और बिलाल साहब ये जो सहाफ़ियों पे पाबंदी लगाने की बात की गई है, पहले ही पाकिस्तान में जो मीडिया है वो एवॉल्व कर रहा है, वहाँ कुछ हमारी अपनी कोताही हैं, हमें नहीं पता था कि बड़े पैमाने पे बड़े प्लेटफॉर्म्स पे कैसे बिहेव करना है, कुछ हमारे सिस्टम में अंडरस्टैंडिंग की कमी थी, तो हम तो ऑलरेडी सफ़र कर रहे हैं बीइंग मीडिया। उसमें इन्होंने ये तजवीज़ किया है कि जी सहाफ़ियों और मीडिया के हवाले से कानून में मुतअद्दिद शिकें शामिल करें और स्पीकर साहब जिसको चाहेंगे वो रिपोर्टिंग कर सकेगा, जिसको मना करेंगे फिर वो अगर कवरेज के लिए गया तो उसकी रिपोर्टिंग जुर्म तस्वर हो सकती है। दिस इज़ फनी, दिस इज़ सिली, हु थिंक्स लाइक दैट, दिस इज़ क्वाइट अमेजिंग। और इसके ऊपर मीम्स बननी चाहिए, जिन लोगों को मीम्स बनाने का शौक़ है, और सो दिस कैन बी क्वाइट क्रिएटिव। तो ये बिलाल साहब मुझे तो अजीब लग रहा है, दिस इज़ द फर्स्ट टाइम दैट आई एम नॉट एबल टू पुट अप अ क्वेश्चन दैट व्हाट एग्जैक्टली इज़ गोइंग ऑन। ये सहाफ़ियों वाले नुक्ते पे आप क्या कहेंगे? मुझे बहुत अफसोस होता है कि इमरान खान साहब ने अपनी जो टीम मुंतखब की और वो टीम आज खैबर पख्तूनख्वा में रूल भी कर रही है, दूसरी जगहों पे अपोजिशन का रोल अदा कर रही है। अनफॉर्चुनेटली वो ऐसी हरकतें कर रही है जिस पे आप मज़ाक़ खेज़ हैं, रेडिकुलस हैं। और ये उनमें से एक चीज़ है। देखिए, स्पीकर साहब को ये तो पहले ही इख्तियार हासिल है कि वो प्रेस गैलरी के अंदर जो लोग सहाफ़ी आते हैं उनको एक पास जारी होता है, स्पीकर साहब उसकी अप्रूवल देते हैं, तो उसमें भी कुछ लोग अगर उनको नापसंदीदा हैं तो वो उनको रोक सकते हैं। लेकिन ये कहना कि उनके खिलाफ एक मुजरमाना कार्रवाई के लिए केस भी दर्ज किया जाए अगर वो उसकी खिलाफ वर्जी करें, तो ये तो इंतहाई मज़ाक़ खेज़ भी है, रोने का मकाम भी है। मैं समझता हूँ कि ये PTI ने
مجھے نہیں پتا کہ عوام کے اندر ان کی مقبولیت پہ اس پہ کیا اثر پڑے گا، کیونکہ عوام بعض اوقات جس کے ساتھ ایک بار ان کی محبت ہو جاتی ہے وہ کہ ایسی چیزوں کے ساتھ بعض اوقات فرق نہیں پڑتا. لیکن میرے خیال میں جو سوچنے سمجھنے والے لوگ ہیں ان کو تو بہت ہی افسوس ہو رہا ہوگا اور وہ سمجھتے ہوں گے کہ یہ پی ٹی آئی کس قسم کی گورننس کرنے کی کوشش کر رہی ہے. اور مجھے ڈر یہ ہے کہ کل کو اور بھی کوئی اس طرح کا قانون پاس ہو جائے اور اس میں بھی 2-3 مہینے پتہ ہی نہ چلے کہ قانون پاس ہوا ہے. بالکل. اور احمد صاحب اس حوالے سے کیا قانونی کارروائی ہو سکتی ہے؟ کیونکہ اس کے اوپر ٹھیک ہے آپ نے جو تجاویز دیں پہلے تو ان میں وزن ہی نہیں ہے، وہ عجیب و غریب ہیں اور قانون سے ان کا کوئی تعلق نہیں، انسانیت سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. ایسے بلز عوام کی فلاح کے لیے کتنے آئے ہیں. آپ کو سیاستدانوں کے بچے، ان کو بیوی، ان کے شوہروں کی فکر ہے، ان کو تاحیات آپ کو لگژریز دینی ہے اور یہاں پہ عوام کی بیسکس نیسیسٹیز نہیں ہو رہی. اسی حوالے سے گورنر کنڈی نے بھی بات کی ہے، تو کیا اس پہ صرف تنقید کرنا کافی ہوگا سیاستدانوں کا، یا ایسی چیزوں کو روکنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ یا یہ بھی جمہوریت کے زمرے میں آتا ہے کہ آپ جو چاہیں کہہ دیں، ایٹ لیسٹ کہہ دیں، کچھ چیزیں تو کہنی بھی نہیں چاہیے. تو اس کو پولیٹیکلی کیسے ڈائی ڈاؤن ہوگا اس طرح کی تجاویز؟ مجھے معلوم نہیں ہے کہ کیا گورنر صاحب نے اس بل کو سائن کرنے سے پہلے واپس بھیجا تھا اسمبلی کے اندر، اس کو ریکنسیڈر کریں، کیونکہ ایک بار وہ ایسا کر سکتے ہیں. کم از کم اس میں رجسٹر ہو جاتا کہ گورنر صاحب نے اس کے بارے میں ایک منفی رائے کا اظہار کیا ہے. مجھے نہیں معلوم، لیکن بہرحال اب انہوں نے سائن تو کر دیے ہیں. اب یہ قانون تو بن گیا ہے. اب اس کو ریورس کرنے کے 2 ہی پاسبل طریقے ہیں. ایک طریقہ تو یہ ہے کہ کوئی جا کے اس کو عدالت کے اندر چیلنج کرے، لیکن میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ وہ اچھی بات نہیں ہے کہ عوامی نمائندوں کی پاس کیا ہوا بل عدالتیں ریجیکٹ کر دیں. میرے خیال میں جو کام ہونا چاہیے وہ عوامی رائے عامہ کا کام ہے. میڈیا اگر رائے عامہ کو ٹرین کرے، انفارم کرے اور ان کو بتائے کہ کتنا ریڈیکولس قانون پاس ہوا ہے، تاکہ وہ اپنے نمائندوں کے بارے میں کو یہ اپنی رائے سے مطلع کریں. اور میرا خیال ہے ہمارے جیسی سول سوسائٹی آرگنائزیشن کا بھی فرض ہے کہ ہم وہاں کے ممبروں کو میڈیا کے اندر لا کے اور دوسرے فورمز کے اوپر. اور احمد صاحب یہ جو انہوں نے بل شیئر نہیں کیا اور اس پہ ہم نے کوئی پولیٹیکل ڈیبیٹ بھی نہیں دیکھی اور ویب سائٹ پہ اپلوڈ نہیں کیا، یہ آپ کے مطابق ایک بڑی غلطی ہے، یہ جرم ہے؟ جرم تو میں اسے نہیں کہوں گا، لیکن یہ بہت بڑی غلطی ہے. جرم اس لحاظ سے کہ اخلاقی طور پہ آپ نے ایک قانون پاس کیا ہے اور آپ اسے پبلک کے سامنے نہیں لا رہے. اخلاقی طور پہ بڑی معیوب بات ہے، کیونکہ ہر قانون. اور احمد صاحب، شوکت یوسف زئی صاحب نے اس کا لاجک یہ دیا، انہوں نے کہا کہ ویب سائٹ کا مونوگرام اپڈیٹ ہونا تھا جس وجہ سے یہ بل اپڈیٹ نہیں ہوا، حالانکہ اسی وقت میں اس کے بعد پاس ہونے والے سارے بلز ویب سائٹس پہ موجود تھے. تو اس کا پاس ہونا، سائن ہونا، چھپایا جانا، اس پہ فیڈرل گورنمنٹ کچھ کر سکتی ہے؟ نہیں، اس پہ کوئی گورنمنٹ کچھ نہیں کر سکتی، کیونکہ یہ کوئی قانون نہیں ہے کہ ہر ایسا بل جو ہے وہ اسمبلی کی ویب سائٹ کے اوپر لگایا جائے گا. یہ ایک نارم ہے، یہ ایک سسٹم ہے جو ہر اسمبلی فالو کرتی ہے. لیکن میں دیکھتا ہوں کوئی دوسری اسمبلیاں بھی کچھ ایسے قانون ہیں جن کو بہت دیر کے بعد اپلوڈ کرتی ہیں، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ رائے عامہ میں اس کے خلاف کوئی نیگیٹو ریئیکشن آ سکتا ہے. تو یہ ایک نام بن گیا ہے. میرے خیال میں اس کا حل یہی ہے کہ پبلک لیول پہ اس کے خلاف پروٹیسٹ ہو اور ان کو تنقید کا نشانہ بنایا جائے، تاکہ ان کو کچھ احساس ہو کہ انہوں نے غلطی کی ہے اور یہ غلطی. ٹھیک ہے بلال صاحب، ایک اور سوال یہ کہ پی ٹی آئی کے ایک رکن نے ان کے بیٹے نے بلو پاسپورٹ کے لیے جب اپلائی کیا، اسائلم کے لیے بھی کیا اور لوگوں نے بھی کیا ہوگا، بٹ یہ ریسنٹ ایک خبر ہے، تو کیا اس کا نیگیٹو استعمال بھی ہو سکتا ہے، اس پہ رینکنگ کا بھی اثر ہو سکتا ہے؟ اور آپ اسائلم کیوں اپلائی کرتے ہیں؟ آپ کے پاس کوئی سالڈ ریزن ہونا چاہیے. وائی وڈ یو گو فار دیٹ؟ رینڈملی تو کوئی بھی آپ کو اسائلم نہ دیتا ہے نہ آپ مانگتے ہیں. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کا غلط استعمال ہو سکتا ہے؟ بالکل بہت غلط استعمال ہو سکتا ہے. دیکھیے نا کہ ایک بلو پاسپورٹ کے ساتھ آپ کو کچھ پریولیجز ہوتے ہیں، آپ کو کچھ ملک ویزا گرانٹ کرنے میں نرمی کا سلوک کرتے ہیں. دوسرے ملکوں میں آپ جاتے ہیں تو وہاں کی جو اتھارٹیز ہیں وہ بھی آپ کو ایک پریولیج آپ کے ساتھ سلوک کرتی ہیں. تو آپ اس کا فائدہ اٹھا کے آپ کچھ ایسے اخلاقی جرائم کر سکتے ہیں، کچھ واقعی ایسے جرائم کر سکتے ہیں. اور اس طرح کی چیز جیسے آپ ایک بلو پاسپورٹ سے سفر کریں آسانی سے اور جا کے اسائلم کے لیے اپلائی کر دیں، تو یہ ملک کی بھی کتنی بدنامی ہوگی
एक सरकारी पासपोर्ट पे आया हुआ शख्स बहुत यहाँ शुक्रिया आके अहमद प्रोग्राम में जो ज्वाइन कर रहे थे केपी असम्बली से जो बिल मंजूर हुआ है इसको इसके खिलाफ आवाज़ उठानी चाहिए। सोशल मीडिया पे भी, पाकिस्तान के टेलीविज़न चैनल्स पे भी पीटीआई वो जमात है जो कहती थी हमारा लीडर ये सियासतदानों को मिलने वाली मरात के ख़िलाफ़ है, लेकिन सर आप खुद क्या कर रहे हैं? आपको खुद भी लग्जरी चाहिए और आपको ज़िंदगी भर के लिए अपने स्पाउस के लिए भी चाहिए। सो दिस इज़ अनएक्सेप्टेबल, आप ये नहीं कर सकते। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।